آج صاحب قبلہ عالمی بھی بدل بھی ہیں اور پیرے با کمال بھی ہیں، سید السادات ہیں۔ میری اندر کوئی ایک گھنٹہ ابھی ملاقات حضرت صاحب سے رہی، ظاہری بات ہے بندہ جب تک ملتا نہیں اس کے خیالات اور ہوتے ہیں، اور جب مل لیتا ہے تو اس کے خیالات اور ہوتے ہیں۔ شاہ صاحب سے اندر جو گفتگو میری ہوئی ہے، میں صرف اتنا کہوں گا کہ میں نے انہیں اہل بیت کو اصحاب کی محبت سے لبریز پایا ہے۔ کس کیا پایا ہے؟ جڑیاں اندر مولا علی دی محبت دیاں گلاں ہوئیاں، جڑیاں اندر صحابہ دی محبت دیاں گلاں ہوئیاں، بلکہ میں انہاں کولوں دعاواں لیندا رہا اینڈ تک، یہی آخدا رہا میرے جے کتے کمینے تے بھی کوئی محبت دی نظر فرماؤ۔ تواڈی برگاہ چ وی یہی عرض ہے، شاہ صاحب میری تعریف دے محتاج نہیں، اور میرے کول لفظ بھی اونج دے کوئی نہیں جڑے میں کوئی جوڑ جاڑ کے لا کے صاحب کے لا لا کے آپ دا نام لواں۔ آپ گلے گلشن مصطفیٰ ہیں،